अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक साल मुकम्मल हो गया है रजीम चेंज ऑपरेशन का, और एक साल मुकम्मल हो गया है शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत का, जो कि एक साल पहले मुसल्लत की गई थी। मैं तो मुसल्लत का ही लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि एक तो अगर आपको मैंडेट मिला हो जी, शहबाज शरीफ या उनकी पार्टी को मैंडेट मिला हो अवाम की तरफ से, और फिर वो इलेक्ट होकर बाकायदा प्राइम मिनिस्टर बने, तो बिल्कुल वो एक इलेक्टेड हुकूमत होगी। लेकिन जिस अंदाज से एक अक्सरियती पार्टी को आउट किया गया और एक अक्सरियती वज़ीर आज़म को निकाल कर एक अक़लियती वज़ीर आज़म बनाया गया, और जिस तरीके से ये सारा अमल हुआ वो सब ने देखा था। तो इसलिए एक साल तो इन्होंने गुजार लिया, लेकिन उसमें इन्होंने क्या खोया क्या पाया वो सबके सामने है। इन्होंने भी सिर्फ ज़िल्लत कमाई, रुसवाई कमाई, कुछ केसेस से फ़िलहाल फ़रार कमाई, लेकिन क्या उससे कोई फ़ायदा हुआ या नहीं? कोई फ़ायदा नहीं हुआ। क्यों? नैब इस्लाहात के थ्रू आपने इन केसेस से अगर जान छुड़ाई भी है तो ये कोई इतनी लॉन्ग लास्टिंग चीज़ नहीं है, क्योंकि ये केसेस ख़त्म नहीं हो गए। ये केसेस सिर्फ अदालतों ने, यानी नैब कोर्ट्स ने वापस भिजवाए हैं, और जब भी कभी दोबारा ये नैब तरामीम हो गई तो ये दोबारा ज़िंदा हो जाएंगे केसेस। तो ये आपने अगर कर भी लिया तो कोई कमाल नहीं किया। जहाँ तक हाँ एक इम्पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट की बात है, आर्मी चीफ को ये अपॉइंट करना चाहते थे, वो करने में ये कामयाब हुए, लेकिन उससे भी क्या फ़ायदा हो गया? क्या आर्मी चीफ इनको अवाम में मकबूलियत दिला सकते हैं? नहीं दिला सकते, बल्कि वो तो खुद गैर मकबूल हो रहे हैं कि जब वो इनके साथ खड़े हैं तो पूरा इदारा ही बहैसियत इदारा ही उसको जो है वो तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। और मुसलसल हम देख सकते हैं कि जो अवामी राय है वो किस तरह से बदली है पिछले एक साल में। तो ये एक लम्हा फ़िक्रिया है कि जिनको आप बचाने के लिए आए हैं उनको तो बचाना दूर की बात है, ऐसा लगता है कि आप खुद उनकी वजह से जो है वो फंसते चले जा रहे हैं, और ये सोचने की बात है। लेकिन बहरहाल जनाब, फ़िलहाल सोचने समझने का अमल तो कोई नहीं चल रहा है। फ़िलहाल तो मज़ीद ऐसा ही लग रहा है कि लड़ाई का ही मूड है। और मैं ये मुसलसल कह रही हूँ, बहुत सारे लोग ये उम्मीदें दिला रहे थे कि जनाब पता नहीं कोई बड़ा कारनामा हो गया और कोई सोच में चेंज आ गया, लेकिन मैं मुसलसल इस बात पर मुझसे हूँ कि मुझे तो कोई चेंज नज़र नहीं आता। एक तसलसल है पॉलिसी का, बाजवा साहब के बाद भी वो जारी है, और उसमें कोई फ़र्क नहीं आया है, बल्कि शायद मुझे तो लगता है कि उसमें कुछ इंटेंसिटी में इजाफा ही हुआ है, शिद्दत में इजाफा ही हुआ है। लेकिन इस एक साल में जो इन सियासी जमातों ने अपना पॉलिटिकल गेन है जिस तरह से वो बर्बाद किया है, तबाह बर्बाद किया है, उसकी मिसाल नहीं मिलती। अगर एक साल पहले अगर इमरान खान साहब को निकाल ही दिया था, फौरी इलेक्शन में चले जाते, तो फिर भी शायद एक टफ कंपटीशन देखने को मिलता। लोगों को पता था कि इमरान खान साहब के दौर में उसकी वजूहत जो भी हों, बहरहाल एक महंगाई थी, कुछ गवर्नेंस के इश्यूज़ थे, बहुत से गलत फैसले भी थे, तो एक लोग कह सकते थे कि नहीं जी ये लोग बेहतर परफॉर्म करेंगे, इनको मौका मिलना चाहिए। लेकिन जो सिचुएशन एक साल में लोगों ने अब देख ली है, जो ना अहली और ना लायकी की मिसालें देख ली हैं, और जो इनकी नीयत का अंदाज़ा हो गया, सबसे बड़ी चीज़ ये कि एक साल में इनकी नीयत का पता चल गया है कि एक साल में इन्होंने अवाम के लिए एक काम ऐसा नहीं किया कि आप कहें कि जी ये अवाम के लिए इन्होंने बड़ा अच्छा काम कर दिया, कि सारी तवज्जो इनकी सिर्फ अपने केसेस ख़त्म करवाने में, अपनी पसंद की अपॉइंटमेंट्स में, इमरान खान को ज़ेर करने में, उसको नुकसान पहुंचाने में, सारी तवज्जो इसी तरफ रही है। इसके अलावा कोई एक बंदा नहीं बता सकता कि ये काम इन्होंने अवामी फलाह बहबूद का किया आगे। तो जो नीयत इनकी एक्सपोज हो गई है बुरी तरह से, उसने इनका जो सियासी मुस्तकबिल है वो दाव पर लगा दिया। पूरी सियासी साख इनकी तबाह होकर रह गई है, और इस बात का इन्हें इदराक है। इसी वजह से ये लोग इलेक्शन में नहीं जाना चाहते। उसके लिए चाहे इन्हें कुछ भी करना पड़ रहा है वो कर रहे हैं, और जो वो कुछ भी कर रहे हैं वो भी उल्टा सब गले पड़ रहा है। उससे मजीद नामकबूलियत, मजीद गैर मकबूलियत, मजीद गैर मकबूलियत, हर ऐसा हथकंडा उल्टा इनको मजीद एक कदम और नीचे ले जाता है। ये सिचुएशन में ये फंस चुके हैं, लेकिन ये अभी भी इस गुमान में है कि शायद इस्टेब्लिशमेंट के बलबूते पर, बैसाखियों के सहारे ये शायद दोबारा कुछ ना कुछ इमरान खान को अगर नुकसान पहुंचा लें, इसका बंदोबस्त कर लें, तो ये अवाम इनको मान लेगी। इमरान खान को आप ना नुकसान पहुंचा भी लें अगर, तो उसके बावजूद भी इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्यारे लगना शुरू हो जाएंगे अवाम को, जो आपने उनके साथ कर दिया। वही पेट्रोल 150 रुपये का जहां आज पहुंच गया है, वही आटा जो आप देख रहे थे एक साल पहले कहाँ था, आज लाइनों में लग के आपको वो आटा लेना पड़ रहा है। और जो बाकी चीज़ों की सूरत हाल है, डबल ट्रिपल महंगाई 50% के छूने को है, और उसके बाद आप आके ये तमाशे लगाएं कि जनाब हम बड़े अच्छे हैं, तो ये कौन मानेगा? तो एक नुकसान का साल था ये पूरा, ना सिर्फ इन सियासी जमातों के लिए बल्कि अवाम के लिए, मुल्क के लिए, और बहुत से छुपे किरदारों के लिए जो कि खुल के एक्सपोज हो गए। और उसके बाद अवाम का जो कचूमर निकला महंगाई की सूरत में, इंसानी हुकूक की जो पामालियाँ हुई, जिससे अवाम का इस रियासत के इदारों पर से एतबार उठा,
جس طرح سے ان کے اور ریاست کے اداروں میں خلیج آئی، یہ وہ ناقابل تلافی نقصان ہیں جو مجھے دکھائی دیتے ہیں. اور یہ یقینی طور پر جو اس میں ایک دو بہت بہیمانہ قتل ہوئے ہیں، ارشد شریف صاحب کا، ذل شاہ کا، یہ بھی ایسے معاملات ہیں کہ جن کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، فراموش نہیں کیا جا سکتا. بہرحال ایک بہت ہی تلخ سال پاکستان کی ہسٹری کا، اور اللہ کرے کہ دوبارہ اس طرح کا سال دیکھنا نہ ملے کبھی ہمیں. لیکن ایک یہ فاش غلطی اداروں کی بھی، ان سیاستدانوں کی بھی، اور ایک بدترین فیصلے، یہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، اس طرح سے اس کو سم اپ کیا جا سکتا ہے. لیکن اب کیا اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ ابھی بھی یہ تو پتہ ہے کہ ہم جو ہے یہ کر رہے ہیں، لیکن ابھی بھی اس بات پہ مصر ہیں، ضد جو ہے وہ جاری ہے کہ نہیں جی ایسے ہی اس کو برقرار رکھنا ہے. اور اب فوکس صرف اس بات پہ ہے کہ اگر عمران خان کو پکڑ لیں گے تو جیسے سب ان کے لیے اچھا ہو جائے گا. لیکن یہ بھی ایک ان کی غلط فہمی، عمران خان کو آپ پکڑ بھی لیں گے تب بھی سب آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ جو جاگ عمران خان نے لگا دی ہے یہ اب مجھے رکتی اور سمٹتی نظر نہیں آ رہی ہے. لیکن بہرحال جناب، اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جو آج کی جو کچھ لیٹسٹ خبریں رہی ہیں کہ جو بات ہو رہی تھی کہ جی الیکشن کے پیسے دینے ہیں، وہ انہوں نے ابھی تک ریلیز نہیں کیے، کیبنٹ میں فیصلہ نہیں کیا، اور اب بات چلی گئی ہے قومی اسمبلی میں. جی پارلیمنٹ سے ہمیں پتہ چلے گا جی پیسے دینے ہیں کہ نہیں دینے. اور اس کا مقصد جو بظاہر نظر آتا ہے وہ یہی کہ وزیر اعظم صاحب اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں کہ جی میری بلی نہ ہو، میں پوری پارلیمنٹ پہ ڈال دوں، اگر سپریم کورٹ کل کو ان کے خلاف کوئی کارروائی کرتی ہے تو جناب پھر سارے ہی اس میں جائیں، پھر میں اکیلا نہ جاؤں. تو وہ کچھ اس طرح کی اسٹریٹجی لگ رہی کہ برڈن جو ہے وہ شیئر کیا جائے، وہ کسی ایک پارٹی یا ایک وزیر اعظم کے اوپر نہ آئے. دیکھتے ہیں الٹیمیٹلی کل کیا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے چکمہ دینے کے لیے تھوڑے بہت پیسے ریلیز بھی کر دیں کہ تاکہ کوئی کارروائی نہ شروع ہو، بعد میں آگے جا کے پھر کوئی انہوں نے چند چڑھانا ہے جو وہ چڑھاتے پھریں گے. لیکن بظاہر یہ کوئی دو نمبری کرنے کی پوری کوشش کریں گے. اور ایک جو اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی جو مجھے بہت ہی افسوسناک ڈیولپمنٹ بھی لگی کہ ایس ایچ او وزیر آباد جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا. اور یہ بھی ایک بڑا ہی تکلیف دہ بات ہے کہ ہارٹ اٹیک سے بتایا جا رہا ہے کہ ان کا انتقال ہوا ہے. اب یہ پتہ نہیں قسمت کی دیوی کس طرح ان کے اوپر اتنی مہربان ہے. یہ تو یعنی سمجھ سے باہر ہے بات کہ ہر وہ بندہ جو کسی بھی کیس میں ایسا لگتا ہے کہ کوئی کی کیریکٹر ہے اور اس سے جو حکمران اشرافیہ ہے اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس کو پتہ نہیں کیوں وہ دل کے دورے پڑ جاتے ہیں. پھر بھلے وہ رضوان قریشی صاحب ہوں جو ایف آئی اے کے ڈائریکٹر تھے، یا پھر وہ مقصود چپڑاسی ہو جس کے اکاؤنٹ سے اتنے پیسے نکلے اور وہ بعد میں یہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو پتہ ہی نہیں کہ جی اس کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے کیسے آ گئے، ان کا ملازم ایک چھوٹا سا تو وہ بھی. اور اب یہ ایس ایچ او وزیر آباد تھانہ، یہ وہ آدمی ہے جو کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا وزیر آباد میں، اس کا کیس کا مدعی تھا اور یہ اس کو پروسیڈ کر رہے تھے. اب وہ بندہ جو ہے وہ بھی سیم اسی پیٹرن پر جو ہے وہ ہارٹ اٹیک سے اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو یہ تسلسل ہمیں نظر آتا ہے، اور ایسا کیوں ہے اس کی انویسٹیگیشن بڑی سیریس نوٹس پہ ہونی چاہیے. اور بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ پہلے بھی ہم نے یہ خبر سنی کہ جی ایک سلو پوائزننگ سے بھی جو ہے لوگ یہ اس طرح سے ہارٹ اٹیک کا شکار ہو رہے ہیں. اس سے جو نظر آتا ہے بظاہر تو وہ یہی لگتا ہے کہ جی یہ کوئی طبعی موت ہے، لیکن جب اس کو اگر آپ دیکھیں کہ اس کو کس طرح سے ایسا ہو گیا کہ بھی اچھا خاصا صحیح بندہ وہ کیوں اچانک سے اس طرح شکار ہو جائے. کوئی ایک ہو جائے تو چلے آپ کہتے ہیں اتفاق ہے، لیکن مسلسل یعنی ایسے تمام جو اہم وٹنسز ہیں ان کا دنیا سے چلے جانا اور ایک ہی طریقے سے چلے جانا، یہ بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے. یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ ہم اس فیملی کی، اس گورنمنٹ کے جو تسلسل کو ہم دیکھتے ہیں تو ان کا تو پہلے بھی پچھلی حکومتوں میں بھی یہ رہا ہے کہ جناب ریکارڈوں کو آگ لگ جاتی ہے کبھی ان کے تمام، اور کوئی بھی کرپشن کیس کو ہاتھ ڈالیں جی ریکارڈ کو آگ لگ گئی، ریکارڈ کو آگ لگ گئی. پہلے یہ ہم دیکھتے رہتے تھے. اب جو وٹنسز ہیں وہ ہارٹ اٹیک وہ مرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت ایک کمپلیکس قسم کی آپس میں لگتا ہے کہ انٹر لنکڈ ہیں چیزیں. ان کو دیکھنا پڑے گا، ان کو انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا. یہ ایویں ہی اتنی مہربانی اللہ کی طرف سے کیوں ان کے اوپر ہو جاتی ہے کہ کوئی بھی کیس ہو تو کبھی آگ لگ جائے اور کبھی بندہ ہی مر جائے. تو یہ کیوں ہے؟ اور یہ بڑا افسوسناک بھی ہے. بہت سارے لوگ اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پر اس بات کا پریشر ڈالا جاتا ہے کہ اگر وہ واپس آئیں بھی یا بھلے نہ بھی آئیں، لیکن وہ جو ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہے اس کو بالکل اس کی جو تحقیقات ہے اس طرف نہ جائیں، اس کو آگے نہ بڑھائیں. تو اس کا مقصد کیا ہے؟ کون لوگ ہیں وہ جو یہ روک رہے ہیں؟ کیا وہ وہی لوگ نہیں ہیں جو کسی نہ کسی طرح ان کو شک ہے کہ وہ انوالو ہو سکتے ہیں اس سارے معاملے میں؟ تو یہ بہت باریک سوالات ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جو سچ ہے وہ سامنے آ کے ہی رہتا ہے.
اور سچائی کو آپ زیادہ دیر دبا نہیں سکتے، روک نہیں سکتے، وہ الٹیمیٹلی اپنا راستہ بناتی ہے. تو بظاہر ابھی یہ چیزیں ہیں، لیکن کل کلا کو کیسے یہ چیزیں سامنے آئیں گی ہمیں نہیں معلوم، لیکن بظاہر ہی ایسا نظر آ رہا ہے کہ فی الحال تک جو جنگ ہے وہ جاری ہے، اور اس کو روکنے کے لیے، یعنی عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے، عوام کا جو پریشر ہے اس کو روکنے کے لیے پوری ابھی سر دھڑ کی بازی مزید لگائی جائے گی. ابھی یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ یہاں پر ختم ہو گیا یا ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ اقتدار میں رہنے سے تو نقصان ہی ہو رہا ہے تو چلو جی کچھ اور سوچیں. ابھی تک بھی یہ ضد جو ہے یہ ابھی جاری ہے، یہ لڑائی ابھی جاری ہے، اس میں بھی بڑے فیز آنے باقی ہیں. فی الحال جو ایک فیز ہے وہاں پہ توجہ جو ہے وہ ساری عدالت کی طرف ہوئی ہے، اور ان کا خیال ہے کہ عدالت کے ساتھ محاذ رائی کر کے یہ کسی طرح بھی بچ سکتے ہیں چیزوں سے، یا پریشر ڈال کے مرضی کے فیصلے لے سکتے ہیں، یا پھر اگر نہ بھی پریشر ڈال کے مرضی کے فیصلے لے سکے تو سیاسی شہید بن سکتے ہیں. تو اب یہ دو آپشنز ان کے اوپر جو ہے وہ یہ زیادہ فوکس کیے ہوئے ہیں. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.